बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात के बारे में। ये एक ऐसा दर्द भरा वाक़या है जिसे सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे और दिल दर्द से भर जाएगा। वाक़या जानने के लिए गुजारिश है आपसे वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, एक बार का वाक़या है कि बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर तशरीफ़ लाए तो देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फ़ातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ ही साथ रो भी रही हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बीबी फ़ातिमा से पूछा, ए फ़ातिमा, तुम क्यों रो रही हो और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे अब्बू जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने उनसे पूछा, ए अब्बा हजूर, आप किसको तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे अब्बा जान सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फ़ातिमा ज़हरा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। आज मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फ़ातिमा, अभी तक तो प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में है और तुम अपने बिछड़ने की बात कर रही हो। मैं तुम्हारी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूंगा? तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हजूर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, उसी तरह मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पूछने लगे कि यह पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये इतना आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम ये काम क्यों कर रही हो? तुमने बहुत काम कर लिए हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप उस आटे की रोटियां बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के, ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूंद कर पीस कर खिलाएगा? ये कहकर बीबी फ़ातिमा बहुत ज़्यादा रोने लगी और साथ में हज़रत अली भी रोने लगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को समझा कर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं कि ये काम मत करो। तब ही बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तबीयत ख़राब होने लगती है, उन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा भी रो रही हैं। इतने में घर में इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ ले आते हैं और वो अपनी माँ और बाप को रोते देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो कैसा आलम होगा, वो कैसा मंजर होगा जिस माँ को पता चल जाए कि आज मैंने इस दुनिया से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को खाना कौन खिलाएगा? मेरे बच्चों को रोज़ कौन सुलाएगा? उस माँ के दिल पे क्या गुजरती होगी? मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और हज़रत फ़ातिमा भी रोने लगी। अपने माँ और बाप को देखकर इमाम हसन और हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगे, ए अब्बा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खामोश रहे। फिर बीबी फ़ातिमा से पूछने लगे, ए अम्मी हजूर, आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पे चले जाओ।
حدیث میں آتا ہے کہ امام حسین اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر پر چلے جاتے ہیں، وہاں پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ تبھی اندر سے آواز آتی ہے، اے میرے پیارے بچوں، تم لوگ واپس اپنی ماں کے پاس چلے جاؤ، میرے پاس تو تم لوگ آتے ہی رہو گے، لیکن آج اپنی ماں کو جی بھر کے دیکھ لو، آج کے بعد تمہیں تمہاری ماں کہیں نظر نہیں آئے گی۔ جب یہ بات حسن اور حسین کے کانوں میں پڑی تو وہ دوڑتے ہوئے گھر چلے آئے اور اپنی ماں کے سینے سے لگ کے رونے لگے۔ حضرت علی بھی رو رہے ہیں، بی بی فاطمہ بھی رو رہی ہیں، امام حسن اور حسین بھی رو رہے ہیں۔ اتنے میں بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت اور بھی زیادہ خراب ہونے لگتی ہے۔ وہ حضرت علی کو اپنے پاس بٹھا کر ان سے 3 باتیں کہتی ہیں۔ پہلی بات یہ کہتی ہیں کہ میں نے آپ کے ساتھ کوئی بھی کوتاہی کی ہو، آپ کی خدمت میں کوئی کمی کی ہو، آپ کی نافرمانی کی ہو یا آپ کا حکم نہ مانا ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو کر کہتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، تو نے اپنا حق پوری طرح سے ادا کر دیا ہے، میں تجھ سے خوش ہوں، مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ بی بی فاطمہ دوسری بات یہ کہتی ہیں، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو آپ چاہیں تو دوسری شادی کر لیجئے گا اور میرے بچوں کو ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجئے گا۔ اور تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ محترم ناظرین، بی بی فاطمہ تیسری بات کہتی ہیں کہ جب میں اس دنیا سے چلی جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت حیران ہوئے اور کہنے لگے، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، غیر مرد کی نظر نہیں پڑی، میں چاہتی ہوں کہ مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے، جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے تب دفن کر دیجئے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت روئے، بی بی فاطمہ رو رہی ہیں، امام حسن اور حسین بھی رو رہے ہیں۔ پھر بی بی فاطمہ کہتی ہیں، میں نے آج روزہ رکھا ہے، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر کہا تھا، اے فاطمہ، تو سحری کر علی کے دسترخوان پر اور افطاری کرنا میرے ساتھ، یعنی اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ کہہ کر بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے اور ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جا رہا تھا تو ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، اور تب ہی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ تب ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دے دو۔ اس طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں لکھا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری بھی رو رہے ہیں، اور جنازہ قبر کے پاس رکھا ہے۔ قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی قبر کو دیکھتے ہیں جس میں بی بی فاطمہ کا جنازہ رکھنا ہوتا ہے۔ قبر دیکھ کر حضرت علی اتنا روتے ہیں کہ ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو۔ یہ دیکھ کر حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، اے قبر، کیا تجھے پتا ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے۔ حسن اور امام حسین جنہیں کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تبھی قبر سے آواز آتی ہے، میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں تو اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ آواز جو قبر سے آئی تھی یہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھیں اور وہ حقیقت میں جنت کی عورتوں کی سردار ہیں۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھیں، یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گنہگار ہیں۔ بی بی فاطمہ کو دفنایا گیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں قبر پر کافی دیر تک بیٹھ کر روتے رہے۔
دونوں بچے بھی روتے رہے اور اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاک گھرانہ تھا۔ وہ تو بخشے ہوئے جنتی لوگ تھے، جنت کے لوگوں کے سردار تھے۔ نافرمان تو ہم لوگ ہیں جن سے قبر ہزار سوال کرے گی کہ کون سے اعمال لے کر آئے ہو۔ استغفار۔ دعا ہے اللہ رب العزت سے کہ وہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دے اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔